السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي كفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يقول الله تعالى في كلامه العظيم: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه، حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى، وقوموا لله قانتين، فإن خفتم فرجالا أو ركبانا، فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج، فإن خرجنا فلا جناح عليكم فيما فعلنا، فإن خرجنا فلا جناح عليكم فيما فعلنا في أنفسهن من معروف، والله عزيز حكيم. وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما، اللهم رب زدني علما. پچھلے ہفتے میں اللہ رب العالمین کی توفیق سے ہم اور آپ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 238 اس آیت کو سمجھنے کی کوشش کر رہے تھے، اور اس کا ایک بڑا حصہ مکمل ہو چکا ہے. اللہ جل شانہ کا ارشاد ہے: حافظوا علی الصلوات والصلاۃ الوسطی، سب نمازوں کی حفاظت کرو، اور خاص طور سے درمیانی نماز کی. یہاں تک بات مکمل ہو چکی تھی کہ نمازوں کی حفاظت، محافظت کا کیا معنی ہے، اور درمیانی نماز سے کون سی نماز مراد ہے. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے کہا: وَقُومُوا لِلَّهِ قَانِتِينَ، اور سب کے سب لوگ اللہ کے فرما بردار ہو کر، مطیع بن کر برابر کھڑے ہو جاؤ. وقوموا، اور تم لوگ کھڑے ہو جاؤ، للہ اللہ کے لیے، قانتین مکمل طور سے اطاعت گزاری کرتے ہوئے، مطیع بن کر فرما بردار بن کر. اصل میں لفظ قانتا یا قانت یا قنوت، یہ وہ الفاظ ہے جس کے معنی میں یہ ہے کہ آدمی کوئی کام کرے تو انتہائی عاجزی اور انکساری کے ساتھ، کمال درجے کی اطاعت و فرما برداری کے ساتھ. جیسے کوئی آدمی نماز پڑھنے کے لیے آیا ہے اللہ تعالیٰ کے حکم کو بجا لاتے ہوئے، لیکن تذلل نہیں ہے، جھکاؤ نہیں ہے، گریہ بیزاری نہیں ہے. کچھ لوگ کسی کی بات مانتے ہیں، لیکن کیا ہے، صرف بات ماننا ہوتا ہے، اس کو محبت کے ساتھ اور اسی طریقے سے تواضع کے ساتھ نہیں قبول کرتے. جبکہ قنوت کا معنی یہ دیتا ہے، قانت یہ معنی دیتا ہے کہ آدمی خشوع خضوع کے ساتھ، تذلل کے ساتھ، عاجزی کے ساتھ، مکمل اپنے آپ کو سرنڈر کرتے ہوئے کیا ہے، اللہ رب العالمین کی اطاعت و فرمانبرداری کرے، اور انتہائی خاموشی کے ساتھ، وقوموا للہ قانتین، اور اللہ کے لیے فرما بردار ہو کر کھڑے رہو. یہ جو آیت ہے وقوموا للہ قانتین، ای اقیموا الصلاۃ مواظبین علی ذلک ومداومین فیہا علی الخشوع والطمانین والسکوت التام عن سوا ما امر اللہ تعالی بھی فیہا من الذکر والقرآن.
कि आदमी नमाजों की हिफाजत करे, खास तौर से नमाज को उसके वक्त पर अदा करे, खुशू खुजू के साथ अदा करे, इंतहाई सुकून के साथ अदा करे और मुकम्मल खामोशी के साथ सिवाय कुरान और जिक्र को छोड़ करके कोई कलाम और कोई गुफ्तगू न करे। और यही माना अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने बयान भी किया है, क़ानितीना अय मुतीईना, फरमाबरदार बन करके। असल में ये जो आयत है इसका एक खास पस मंजर भी है, सही बुखारी वगैरह में मौजूद है, ज़ैद बिन अल अरकम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से कि पहले लोग नमाज में गुफ्तगू और बातचीत कर लिया करते थे। इस आयत के नुज़ूल से पहले लोग नमाज में गुफ्तगू और बातचीत हल्की फुल्की कर लिया करते थे, कितनी रकात हुई है, तो इस तरह की छोटी छोटी बातें क्या है कर लिया करते थे। लेकिन जब ये आयत करीमा नाजिल हो गई तो कहते हैं फ़ौमिलना बिस्सुकूत, हमें खामोश रहने का हुक्म दे दिया गया, हमें क्या है खामोश रहने का हुक्म दे दिया गया। गोया कि पहले हल्की फुल्की बात क्या है कोई आदमी नमाज में कर लिया करता था। ये रिवायत बुखारी में 4534 में और इसी तरीके से मुस्लिम में 539 में मौजूद है। तो इस आयत के नजूल के बाद क्या है, अब मुकम्मल तौर से सुकून के साथ, इत्मीनान के साथ, खुशू खुजू के साथ और सुकूत के साथ, खामोशी के साथ अल्लाह ताला की इताअत करते हुए आदमी नमाज में क्या है खड़ा रहे। ये बुनियादी चीज है जिस पर तवज्जो होनी चाहिए कि नमाज पढ़ लेना ये काफी नहीं है, नमाज कैसी पढ़ी जा रही है ये बड़ी अहम और बुनियादी चीज है, क्योंकि हर पढ़ी हुई नमाज अल्लाह ताला के यहां कबूल नहीं की जाती है, हर पढ़ी हुई नमाज अल्लाह रब्बुल आलमीन के यहां कबूल नहीं की जाती है। ये चीजें नबी अलैहिस्सलाम के दौर से लेकर के साबित है। खुद बुखारी मुस्लिम की मशहूर रिवायत जिसको आपके कानों ने बार बार सुना है कि मस्जिद नबवी में अल्लाह के पैगंबर बैठे हुए हैं, एक सहाबी आते हैं, नमाज अदा करते हैं, नमाज पढ़ करके अल्लाह के पैगंबर पर आते के पास आते हैं, आपको सलाम करते हैं, आप सलाम का जवाब देते हो, कहते इर्जिअ फसल्ली फइन्नका लम तुसल्ली, जाओ दोबारा नमाज पढ़ो, तुमने नमाज नहीं पढ़ी है, जाओ दोबारा नमाज पढ़ो, तुमने नमाज नहीं पढ़ी है। ये नहीं कहा कि सजदा 100 कर लो, यही नहीं कहा कि छोटी गलती आइंदा ऐसा नहीं करना, आपका जो जो कमेंट है उन पर क्या है कि जाओ दोबारा नमाज पढ़ो, तुमने सिरे से नमाज पढ़ी ही नहीं है। किसके पीछे नमाज पढ़ रहे थे, अल्लाह के पैगंबर के साथ नमाज पढ़ने वाले सहाबी रसूल, मस्जिद भी आम मस्जिद नहीं, मस्जिद नबवी, इमाम भी कोई आम इमाम नहीं, इमामुल मुरसलीन, इमामुल अंबिया, उनके पीछे नमाज पढ़ने वाले सहाबी रसूल, उनके बारे में आप कह रहे हैं कि जाओ दोबारा नमाज पढ़ो, तुमने नमाज पढ़ी ही नहीं है। और आपको मालूम है इस तरह की चीजें तीन मरतबा मुसलसल उन्होंने नमाज पढ़ी और आप हर बार यही कहते रहे कि दोबारा नमाज पढ़ो, तुमने नमाज नहीं पढ़ी है। फिर सहाबी रसूल ने कहा वल्लज़ी बाअथका बिलहक, कसम उस ज़ात की जिसने आपको हक के साथ भेजा है, अल्लिमनी या रसूल अल्लाह मा अहसिन गैर, अल्लाह के पैगंबर आप मुझे नमाज का तरीका सिखला दे, मैं इससे बेहतर नमाज पढ़ना नहीं जानता हूं, मैं इससे बेहतर नमाज पढ़ना नहीं जानता हूं, आप मुझे नमाज का तरीका सिखा दें। इस हदीस से एक तरीके से देखा जाए तो रोंगटे खड़े हो जाते हैं, आदमी इधर उधर की चीजों में मशगूल है, हमारे मसलक की नमाज कैसी है, उनके मसलक की नमाज कैसी है, ये मुकल्लिद की नमाज है, गैर मुकल्लिद की नमाज है, आदमी इसमें फंसा हुआ है। अंदाजा करें मस्जिद नबवी के अंदर प्यारे रसूल की मौजूदगी में ये इंसिडेंट और हादसा हो रहा है और सहाबी रसूल को आप कह रहे हैं कि जाओ दोबारा नमाज पढ़ो, तुमने नमाज नहीं पढ़ी है। इंसान को किस कदर अपनी नमाज को दुरुस्त और सही करने की जरूरत है इससे अंदाजा लगाया जा सकता है। और सही बुखारी ही की रिवायत है कि मशहूर सहाबी जिनको राजदार रसूल कहा जाता है, उन्होंने एक
شخص کو دیکھا نماز پڑھتے ہوئے جو تابعی الذي لا يقيم صلبه في الركوع والسجود, جو رکوع اور سجدے میں اپنی پیٹھ کو برابر نہیں کر رہے, آپ اس کو نماز پڑھتے ہوئے دیکھ رہے ہیں. حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, فلما قضى صلاته, جب اس شخص نے اپنی نماز مکمل کر لی تو اس کے پاس گئے اور کہا ما صلیت, تم نے نماز پڑھی ہی نہیں. حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا کہا, تم نے نماز پڑھی نہیں. آج اگر آپ کسی کو کہہ دیں گے تو حالات بگڑ جائیں گے. کتنے ایسے لوگ ہیں جن کو کھل کر کے کہا جاتا ہے کہ کہا جا سکتا ہے کہ تمہاری نماز نہیں ہوئی, کیونکہ جو شخص نماز کے ارکان میں کمی کرتا ہے سارے علماء کا اتفاق ہے اس کی نماز نہیں, جس کی پیر برابر نہ ہو رکوع میں, سجدے میں برابر نہ ہو, رکوع سے اٹھنے کے بعد برابر کھڑا نہ ہو, دو سجدوں کے درمیان اطمینان اور سکون سے نہ بیٹھے, سات آداب پہ سجدہ نہ کرے, یہ عام بیماریاں ہماری نمازوں کی, عام بیماریاں. ایسے شخص کی نماز کے لیے سجدہ سو نہیں, اتان نماز ہی نہیں ہوئی. اور ایک دو روایت میں کثرت سے روایت مروی اور سنن نسائی میں یہ اضافہ بھی ہے کہ اس سے پوچھا حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہ کب سے نماز پڑھ رہے ہو, یہ نماز جو اس طرح کی تم پڑھ رہے ہو کب سے پڑھ رہے ہو؟ کہا منذ 40 سنتن, 40 سال سے پڑھ رہا ہو. تو کہا ما صلیت, 40 سالوں میں تم نے کوئی نماز نہیں پڑھی ہے. اس لیے ہر شخص کو کیا ہے, نمازوں کے بارے میں بہت زیادہ توجہ کی ضرورت ہے, کیونکہ یہ اگر درست ہو گئی تو ساری عبادات آپ کی درست اور صحیح رہیں گی, اور اگر نماز درست نہیں رہی تو کوئی بھی عبادت آپ کی درست اور صحیح نہیں ہو سکتی ہے. اسی لیے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑے دو ٹوک انداز میں کہا صلوا کما رأیتمونی اصلی, صحیح بخاری کے الفاظ ہے کہ نماز پڑھو ٹھیک ویسے ہی جیسے تم لوگوں نے مجھ کو نماز پڑھتے ہوئے دیکھا ہے, ٹھیک ویسی نماز پڑھو. اگر نماز ویسی نہیں ہوئی جیسے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلائی ہے, سکھلائی ہے, تو ایسی نمازیں کوئی کام اور فائدے کی قیامت کے دن آپ کے لیے نہ ہو سکیں گی. تو نمازوں میں اس کا اہتمام کرنا نہایت ضروری ہے. اور جب انسان نماز پڑھے, جیسے ہم لوگوں نے عشاء کی نماز پڑھ لی ہے, اندازہ کریں کہ اب کوئی دوسری نماز پڑھنے کا موقع نہ ملے, ہو سکتا ہے کسی کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے کہ فجر سے پہلے پہلے اس کی وفات ہو جائے اور وہ قبر کے اندر داخل کیا جائے اور عشاء کی نماز, جس نماز کے بعد اس کا خاتمہ ہوا, اگر اس نے نماز توجہ سے نہ پڑھی ہو, سنت کے مطابق نہ پڑھی ہو, تو کس قدر اس کے لیے افسوس کا معاملہ ہو سکتا ہے کہ آخری نماز جو دنیا سے رخصت ہوتے ہوئے پڑھ کر آیا وہ بھی سنت کے مطابق نہیں, توجہ کے ساتھ نہیں پڑھی. اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہا کرتے تھے صلی صلاۃ مودعین, نماز پڑھو تو یہ سمجھو کہ یہ تمہاری زندگی کی آخری نماز ہے. صلی صلاۃ مودعین, نماز پڑھو تو سمجھو کہ یہ تمہاری زندگی کی آخری نماز ہے. امام طبرانی نے المعجم الاوسط کے اندر اسے ذکر کیا 4427 کے اندر, اور روایت حسن درجے کی ہے. اسی طریقے سے ایک اور روایت انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ذریعے سے آئی ہوئی ہے, اور یہ بھی امام بحقی نے اپنی کتاب الزہد الکبیر کے اندر ذکر کیا ہے 527 میں, اور شیخ البانی نے الصحیحہ کے اندر اس کو حسن قرار دیا ہے کہ اذکر الموت فی صلاتک, نماز میں اپنی موت کو یاد کرو, نماز میں اپنی موت کو یاد کرو. فإن الرجل اذا ذکر الموت فی صلاته, جب کوئی شخص موت کو اپنی نماز میں یاد کر لے تو یقینی طور پر کیا ہے, وہ اپنی نماز کو درست اور صحیح پڑھنے کی کوشش کرے گا. ایک آدمی جو فٹافٹ پڑھ رہا ہے, اگر اس کو اس وقت یاد آ جائے مرنا ہے تو فٹافٹ کیا خود بخود رک جائے گا. تو ہر شخص کو چاہیے کہ نماز جب پڑھے تو اس میں موت کو یاد کرے, ہو سکتا ہے کہ یہ اس کی زندگی کی آخری نماز ہو جائے اور اسی پر اس کا کیا ہے, خاتمہ ہو جائے. وَقُومُ لِلَّهِ قَانِتِينَ, اور آدمی اللہ کے لیے فرما بردار ہو کر کے, مطیع ہو کر کے نماز میں کیا ہے, کھڑا رہے, ادھر ادھر توجہ وغیرہ نہ کرے.
فَإِنْ خِفْتُمْ فَرِجَالًا أَوْ رُكْبَانًا. اب چونکہ نماز کا حکم دیا گیا ہے اور نماز کی حفاظت کی بات کہی گئی ہے کہ نماز کی حفاظت عدال میں کرنی، لیکن کچھ کنڈیشنز، کچھ حالات ایسے آتے ہیں جس میں نماز کو اس انداز میں پڑھنا جس انداز میں پڑھنے کا حکم دیا گیا ہے پاسیبل اور ممکن نہیں رہتا. جیسے جنگ کی حالت ہے، نماز تو معاف وہاں بھی نہیں، چاہے جنگ ہو رہی ہو یا کچھ ہو رہا، چاہے گردن کٹ رہی ہو یا ہاتھ کٹ رہا ہو، کچھ بھی کوئی بھی صورت حال ہو، نماز تو کسی بھی صورت میں معاف نہیں. تو سوال یہ ہے کہ ان حالات میں نماز کیسے پڑھی جائے؟ ان حالات میں آدمی قیام نہ کر سکتا ہے، بہت ساری چیزیں. تو اللہ تعالیٰ نے اس کا ذکر کیا ہے کہ فَإِنْ خِفْتُمْ فَرِجَالًا أَوْ رُكْبَانًا، اگر تم خوف کی حالت میں ہو. فَإِنْ خِفْتُمْ، اگر تم خوف میں ہو، ڈر اور خوف میں ہو. فَرِجَالًا أَوْ رُكْبَانًا، تو پیدل پڑھ لو، اور رُكْبَانَا یا سواریوں پر سوار ہوتے ہوئے پڑھ لو. یعنی آدمی جنگ کی حالت میں ہے، چل رہا ہے دشمنوں کا مقابلہ کرنے کے لیے، نماز کا وقت ہو گیا ہے. اب نماز کے لیے اگر رکتا کہیں ٹھہرتا ہے تو دشمن کا حملہ ہو جائے گا. تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ نہیں، تم ویسے چلتے چلتے ہی نماز پڑھ لو، سواریوں پہ سوار ہو ویسے ہی نماز پڑھ لو. آ گیا عین لڑائی میں اگر وقت نماز، علامہ اقبال نے کہا آ گیا عین لڑائی میں اگر وقت نماز، قبلہ روحوں کے زمین بوس ہوئی قوم حجاز. کسی بھی موقع پر نماز کی رخصت قطعاً کسی کو بھی نہیں دی گئی. زندگی کے لمحات میں کوئی لمحہ ایسا نہیں ہے، عورتوں کے جو مخصوص مسائل ہیں، حیض اور نفاس کو چھوڑ دیا جائے، تو کسی کے لیے بھی نماز کی کسی بھی وقت رخصت قطعاً نہیں ہے، اگر اس کے ہوش و حواس کیا ہے، قائم ہے. کھڑا نہیں ہو سکتا ہے بیٹھ کے پڑھے، بیٹھ نہیں سکتا ہے لیٹ کے پڑھے، پر نماز وضو نہیں ہے بغیر وضو کے پڑھے، پاک نہیں ہے بغیر پاکی کے پڑھے. یعنی مثال کے طور پر ایک آدمی ایک ایسی جگہ ہے، غسل کی ضرورت ہے، پانی اویلیبل نہیں ہے، مٹی اویلیبل نہیں ہے، کچھ بھی نہیں، یا پھر ایسی جگہ پھنسا ہوا ہے جہاں کچھ نہیں کر سکتا، اور نماز کا وقت نکلا جا رہا ہے، تو وہ جس حالت میں ہے اسی حالت میں نماز پڑھے گا. یہ نہیں دیکھے گا کہ مجھے تو وضو بنانے کی ضرورت ہے یا میرا غسل ہے وغیرہ وغیرہ، کچھ بھی نہیں. جس حالت میں ہے اسی حالت میں کیا ہے، وہ نماز ادا کرے گا. تفصیل اگر آپ دیکھیں گے تو سورہ النساء کے اندر موجود ہے، جو جنگ کی حالت میں نماز پڑھنے کا طریقہ وغیرہ بھی بیان کیا. وَإِذَا كُنْتَ فِيهِمْ فَأَقَمْتَ لَهُمُ الصَّلَاةَ، آپ ان کے درمیان موجود ہیں، نماز قائم کرے. ایک گروہ، ایک جماعت مسلمانوں کی کافروں کا مقابلہ کرے گی اور دوسری نماز ادا کرے گی، پھر یہ کافروں کا مقابلہ کرے گی اور دوسری نماز ادا کرے گی. لیکن یہ نہیں کہا گیا کہ نماز کو ڈیلے کر دیا جائے، نماز کو کسی اور وقت میں پڑھ لیا جائے یا ایک ساتھ جمع کر لیا. یہاں تو لوگ سفر کے لیے نکلتے ہیں نا، کچھ لوگ ڈیوٹی کے لیے جاتے ہیں، تو نہ ظہر پڑھیں گے، نہ عصر پڑھیں گے، نہ مغرب پڑھیں گے، آ کر کے ساری نمازیں عشاء کے بعد، ظہر، عصر، مغرب، عشاء. گھر کا معاملہ ہے، گھر کا دین ہے، جب چاہے جیسے چاہے کرے. کتنے لوگوں کے بارے میں سفر میں وہ نماز نہیں پڑھتے، دو دو تین دن کی نماز جو ہے آ کر اکٹھا پڑھتے ہیں. اور ستیاناش ہو ان گمراہ علماء کا جنہوں نے قضاء عمری جیسی چیزیں بیان کر دی ہے کہ آپ جو ہے جتنی نمازیں چھوٹی ہیں اس کو پڑھتے رہیے، اس طریقے سے کرتے رہیے، اور 10 سال 20 سال کی نماز پڑھواتے رہتے ہیں. ایک آدمی 90 سال تک نماز نہیں پڑھا ہے، 90 سال کی نماز کیسے قضا کرے گا وہ؟ تو قضاء عمری ایک کہتے ہیں کہ نماز، اس طرح کی نماز کا شریعت میں کوئی وجود نہیں. اور صحیح بات یہ ہے اس سلسلے میں کہ اگر کسی کی نماز چھوٹ گئی، جان بوجھ کر اس نے نماز کو چھوڑ دیا اور اس نماز کا وقت نکل گیا، تو اس نماز کی قضا نہیں ہے، اس کے لیے صرف سچی توبہ ہے. کچھ علماء نے کہا پڑھ بھی لے توبہ کے ساتھ، وہ ایک الگ بات ہے. لیکن اگر آپ نے مثال کے طور پر ظہر کی نماز کے وقت آپ فارغ بیٹھے ہوئے تھے اور ظہر سے لے کر عصر کا وقت ہو گیا، پورا 2-2.5 گھنٹہ گزر گیا، آپ نے اپنی غفلت اور سستی میں نماز ادا نہیں کی، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اب اس نماز کی آپ قضا نہیں کر سکتے. قضا ان کے لیے ہوتی ہے جن کے پاس ریزن ہوتا ہے، وہ بھی ویلڈ ریزن جو شریعت میں مقبول ہے. جیسے مثال کے طور پہ آپ سو گئے، آپ بھول گئے،
تو اس موقع پر آپ کیا ہے اس نماز کی قضا کریں گے, نہ یہ کہ آپ آرام سے بیٹھے ہوئے ہیں ٹھاٹ سے اور نماز نہ پڑھے اس کے بعد وقت نکل جائے تو اٹھے آپ نماز پڑھ لیں, نہیں عطا نہیں. تو اسلام میں اس طرح کی کوئی قضا نماز نہیں ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جو بات بیان فرمائی وہ اس طریقے سے ہے, صحیح بخاری وغیرہ میں, من نام عن صلاۃ او نسیہا فلیصلیہا اذا ذکرہا, جب کوئی آدمی بھول جائے نماز پڑھنا یا سو جائے, عورت کچن میں تھی یاد نہیں آ, بھول گئی اور بھولی رہ گئی, عشاء کے بعد اسے یاد آیا کہ ارے اس نے تو مغرب کی نماز نہیں پڑھی, تو اس عورت کے لیے ہے, اس شخص کے لیے جو بھول جائے جیسے یاد آئے فوراً وہ نماز پڑھ لے, یا کوئی شخص سو گیا نہیں اٹھ سکا تو جب اٹھا وہ نماز کیا ہے پڑھ لے, الارم لگا کر کے سویا ہے کہ 8 بجے اٹھنا ہے, تو ایسے شخص کے لیے کوئی قضا نہیں ہے. 8 بجے اٹھ کر کے پھر آپ وضو بنا کے نماز پڑھ, ایسے آدمی کی کوئی قضا نہیں ہے. اور جن علماء کے ہاں کافر ہو جاتا ہے اس کا یہی معاملہ ہے کہ اگر کسی نے جان بوجھ کر کے آمدن کوئی ایک نماز چھوڑ دی یہاں تک کہ اس کا وقت نکل گیا تو وہ کفر کی دنیا میں چلا گیا. جن لوگوں نے کہا ہے کہ کافر ہو جاتا ہے, میں ایسا نہیں کہ یہ کہہ رہا ہوں کہ کافر ہو جاتا, جن علماء نے کہا ہے ان کی بات میں آپ کے سامنے نقل کر رہا ہوں. بہر نماز کا معاملہ بڑا ہی زیادہ اہم ہے, اللہ تعالی ہماری اور آپ کی اصلاح فرمائے. اور ہم اس معاملے میں بڑے کمزور واقع ہوتے ہیں کہ ایک آدمی نماز نہیں پڑھتا ہے, کما رہا ہے اس کو اپنی بیٹی دے دیں گے, نماز پڑھنا نہیں کماتا اس کو اپنی بیٹی نہیں دیں گے, جاب لیس ہے نماز ہی ہے لیکن بیٹی نہیں دیں گے, جاب والا ہے نماز ہی نہیں اس کو بیٹی دے دیں گے. اتنی جہالت آ چکی ہے لوگوں کے اندر کہ کیا کریں, کوئی ایک آدمی یہ اس بات کی فکر نہیں کرتا کہ جس کو ہم بیٹی دے رہے ہیں اس کا عقیدہ نمبر ایک, اور نماز عقیدے کے بعد نماز, نماز قائم کر رہا ہے کہ نہیں, نماز پڑھ رہا ہے کہ نہیں, اس کی فکر نہیں ہوتی. سب سے پہلا سوال جتنے بھی بایو ڈاٹا تیار کرتی تھی انہوں نے جو سٹل ہے بس, یعنی صرف یہ بات کافر اگر کہتا ہے تو بات سمجھ میں آتی ہے کہ ان کے لیے تو سب دنیا ہے. ایک مسلمان آدمی رشتہ کرنے میں اس بات کا خیال نہ کرے کہ آدمی پکا مسلمان ہے کہ نہیں, عقیدہ درست ہے کہ نہیں, اور نماز جیسی عبادت قائم کر رہا یا نہیں کر رہا, ان چیزوں کو چھوڑ کر کے کیا دھیان دیتا ہے, جاب ہے یا نہیں ہے, سیلری کتنی ہے, یہ کتنا ہے, نہ کوئی یہ پوچھنے والا قرآن کتنا یاد ہے, اس پہ بھی نہیں. ہم کسی سے ایسے اپنی بیٹی کر دیتے جس کو ایک پارا بھی یاد نہیں, آدھے پارے بھی یاد نہیں, کیا سلیکشن ہو رہا ہے. اور بات کریں گے تو ایسی بڑی بڑی بات کریں گے جیسے لگ رہا کیا انہی کے ہاتھ پر پوری فتح ہو جائے گی. یہ لوگ کافروں پر فتح کی بات کرتے ہیں جو رشتے ناتے میں اس بات کا خیال نہیں کرتے, جو عقیدے اور نماز کا خیال نہیں کرتے, جو قرآن کتنا یاد ہے اس کی بات نہیں کرتے, اور یہی لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جو ہے دنیا کے اندر حکومت قائم کریں گے, مسلمانوں کی قیام کریں گے اور یہ کریں گے وہ کریں گے. پہلے اپنے آپ پر اللہ کے دین کو نافذ کر لیجئے, انشاءاللہ زمین پر اللہ خود بخود کیا ہے اپنے دین کو نافذ کر دے گا, اس کی فکر کیجئے. یہ بنیادی چیز ہے. ایک آدمی ایسا نہیں ملتا ہے جو یہ مسابقہ کر رہا ہو آپس میں ریسنگ ہو رہی ہے کہ تمہیں کتنا قرآن یاد ہے, مجھے اتنا یاد ہے, تمہیں یہ سورہ یاد ہے, مجھے اتنی سورت یاد, کوئی ریسنگ نہیں ہے. ایک آدمی اگر یہ گاڑی لے لیا ہے وہ گاڑی ہونا ہے, وہ لون لے کے لینا ہے, بینک سے کیا لینا ہے اس سے لینا ہے, اس کو آ گئی آپ کو لینا. ہاں یہ نہیں ہو رہا ہے کہ اس کو یہ یاد ہے, وہ حافظ قرآن ہے, یہ وہ, اس کی ریسنگ نہیں ہو رہی, صرف دنیا کی ریسنگ ہو رہی ہے. اور نام مسلمان ہے, کام اللہ بہتر جانے کیا ہے. صحابہ سبحان اللہ, بڑے بڑے صحابہ آپس میں ریسنگ کرتے تھے, ریسنگ ہونی چاہیے لیکن کس چیز میں ہونی چاہیے, نیکی میں ہونی چاہیے, خیر میں ہونی چاہیے, بلائی میں ہونی چاہیے. صحیح بخاری وغیرہ کے اندر روایت موجود ہے کہ ذہب اہل قصور ابن وجود, فقراء مسکین صحابہ اللہ کے پیغمبر کے پاس آئے اور کہنے لگے کہ مالدار صحابہ نیکیوں میں آگے بڑھ گئے, اجر میں ہم سے آگے بڑھ گئے. اللہ کے پیغمبر نے پوچھا وہ کیسے, کہنے لگے فقراء مسکین صحابہ یصلون کما نصلی, جیسے ہم نماز پڑھتے ویسے وہ بھی نماز پڑھتے, وہ یصومون کما نصوم, جیسے ہم روزہ رکھتے وہ روزہ رکھتے ہم بھی روزہ رکھتے, یعنی نماز ہماری ایک جیسی, روزہ ہمارا ایک جیسا. وَيَتَصَدَّقُونَ بِفُضُولِ أَمْوَالِهِمْ, لیکن وہ اپنے مالوں کا صدقہ کرتے ہم نہیں کر پاتے, اس کا ٹینشن ہے, اس کی فکر ہے کہ نماز ہماری برابر ہے,
روزہ ہمارا برابر ہے لیکن اللہ نے انہیں جو زائد مال دیا ہے اس مال کو وہ اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں جو ہم نہیں کر پاتے ہیں، اس وجہ سے وہ نیکیوں میں، اجر میں، ثواب میں ہم سے آگے بڑھ گئے۔ سبحان اللہ، آج کوئی مالدار اس طرح سے مقابلہ کرتا ہو ملتا ہے؟ کوئی فقیر کسی امیر کا اس طرح سے مقابلہ کرتا ہو ملتا ہے؟ اللہ ہماری حالات پر رحم فرمائے۔ اور صحیح یہی ہے کہ ہم ٹریک سے، صحیح راستے سے بہت دور جا چکے ہیں، وہاں پر لوٹنے کی ضرورت ہے جہاں اس بات کا احساس ہونے کہ ہمارے پاس قرآن نہیں ضروری ہے، جہاں اس بات کا احساس ہو کہ ہم تہجد نہیں پڑھتے، جہاں اس بات کا احساس ہو کہ رکعتوں کے چھوٹنے پر آدمی کو افسوس ہو، جماعت کے چھوٹ جانے پر انسان بے چین اور مضطرب ہو جائے، ایسے دور میں لوٹنے کی ضرورت ہے، اپنے اندر اس جیسا ایمان پیدا کرنے کی ضرورت ہے۔ ایسا نہ ہو کہ جماعت چھوٹے، رکعتیں چھوٹے، ایک پارا بھی 30 پارے ہمیں یاد نہ ہو، لیکن کوئی ٹینشن نہیں، ایک مرتبہ ٹینشن نہیں ہوتی۔ اگر تھوڑا جاب کم ہو جائے، اماؤنٹ کم ہو جائے، اس کے لیے دن بھر آدمی سوچتا رہتا، لیکن اللہ نے 30 پارے نازل کیے ہیں، 30 پارے میں ایک پارا یاد نہیں ہے اس کو، عمر کی ایک لمبی بہاریں دیکھ چکا ہے۔ یہ تو کہتا 50 سال ہو گئے مکان نہیں بنوایا، یہ نہیں کیا، وہ نہیں کیا، لیکن ایک پارا بھی یاد نہیں 30 پارے میں۔ سوچئے، 30واں حصہ اسے اللہ کا کلام یاد نہیں، 30واں حصہ وہ سمجھ نہیں سکتا ہے، اس پر اسے کوئی ملال نہیں، کوئی افسوس نہیں۔ اللہ تعالیٰ آسانی فرماتے ہیں، دیکھیں یہاں پر کیا کہا اللہ تعالیٰ نے، فَإِن خِفْتُمْ فَرِجَالًا أَوْ رُكْبَانًا، اگر خوف کی حالت میں ہو تو نماز نہ پڑھو، یہ نہیں کہا جا رہا، اگر خوف میں ہو تو کیا کرو، فَرِجَالًا أَوْ رُكْبَانًا، پیدل چل چل چلتے یا سواریوں پر سوار، جس حالت میں ہو اسی طریقے سے نماز پڑھ لو۔ یہ ضروری بھی نہیں کہ رکوع اور سجدہ کرنا پڑے، یہ بھی ضروری نہیں ہے، سامنے دشمن وار کر رہا، تیر لگائے ہوئے اور بالکل اس کی طرف متوجہ، آپ ادھر ادھر ہوئے تو وہ حملہ کر دے گا، آپ جس حالت میں اللہ اکبر کہیں اور نماز شروع کر دیں، آنکھوں سے اشارہ کریں اور ویسے ہی نماز آپ پڑھتے رہیں، خلاص یہ آپ کی نماز ہو گئی، جس حالت میں اس حالت میں کیا ہے آپ نماز پڑھ لو۔ فَإِنْ خِفْتُمْ فَرِجَالًا أَوْ رُكْبَانًا فَإِذَا أَمِنْتُمْ، جب تم امن میں آ جاؤ، خوف تم سے نکل جائے، امن و امان کی حالت میں آ جاؤ، مامون ہو جاؤ، فَذْكُرُ اللَّهَ كَمَا عَلَّمَكُمْ، تو اللہ کو یاد کرو جیسا اس نے تمہیں سکھایا ہے، مَا لَمْ تَكُونُوا تَعْلَمُونَ، جو تم نہیں جانتے تھے۔ جب خوف ختم ہو جائے تو اللہ کو ویسے ہی یاد کرو جیسے اس نے تمہیں سکھایا ہے، جو تم نہیں جانتے تھے، یعنی خوف ختم ہو جائے تو من وان ویسے ہی نماز پڑھو جیسے اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے اللہ رب العالمین نے ہمیں نماز سکھلائی ہے۔ آگے اللہ تعالیٰ نے کہا، والذین یتوفون منکم ویذرون ازواجا، اور تم میں سے جو لوگ فوت ہو جائیں، والذین یتوفون منکم، تم میں سے جو لوگ فوت ہو جائیں، آیت نمبر 234 234 میں بھی اسی جیسی آیت گزر چکی ہے، والذین یتوفون منکم، تم میں سے جو شخص فوت ہو جائے، ویذرون ازواجا، اور وہ بیویاں چھوڑ جائیں۔ 234 میں تب کیا تھا کہ اگر کوئی آدمی فوت ہو جائے اور بیوی چھوڑے تو اس کی بیوی 4 مہینے 10 دن کیا ہے، شوہر کی وفات میں عدت میں رہے گی۔ یہاں کہا جا رہا ہے کہ تم میں سے جو شخص فوت ہو جائے اور وہ بیویاں چھوڑ جائے، وصیتا لازواجہم متاعا الی الحول غیر اخراج، تو ان بیویوں کے شوہر وصیت کر جائیں اپنی بیویوں کے لیے 1 سال اس گھر میں رہنے اور ساز و سامان دینے کی۔ کیا کہا جا رہا ہے کہ تم میں سے جس جو فوت ہو جائے اور ان کی بیویاں ہوں، وہ لوگ وفات سے پہلے پہل اپنے بیوی کی حق کے حق میں یہ وصیت کر جائیں کہ 1 سال تک وہ ان کے گھر میں رہیں گی اور ان کا نان و نفقہ ان کو دیا جاتا رہے گا۔ بعض لوگوں نے کہا کہ اس سے مراد شوہر نہیں ہے، شوہر کے گھر والے ہیں، کیونکہ شوہر کی وفات کبھی اور کسی وقت ہو سکتی ہے، ہو سکتا ہے اس کو یہ موقع نہ ملے، تو شوہر کے گھر والوں کو چاہیے کہ وہ
اس کی بیوی کو جس کی وفات ہوئی ہے ایک سال تک اس کے گھر میں رہنے دے اور نان و نفقہ اس کو دیتے رہے. فَإِنْ خَرَجْنَا فَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ, بس اگر وہ عورتیں خود سے نکل جائیں, تم نکالو نہیں ان کو ایک سال تک, لیکن اگر وہ خود سے نکل جائیں تو تم پر کوئی گناہ نہیں ہے. فِيمَا فَعَلْنَا فِي أَنفُسِهِنَّا مِن مَعْرُوفٍ, ان چیزوں میں جو وہ اپنے حق میں معروف طریقے سے کریں, یعنی وہ خواتین اپنے حق میں جو معروف طریقے سے دستور کے مطابق کریں اس میں تم پر کوئی گناہ نہیں ہے. یعنی عورت اگر 4 مہینے 10 دن کے بعد گھر سے نکلنا چاہ رہی ہے تو نکل سکتی, تم انہیں روکو نہیں, لیکن 4 مہینے 10 دن سے پہلے نکل رہی ہے تو پھر تم اسے کیا ہے گھر سے مت نکلنے دو. واللہ عزیز الحکیم, اور اللہ غالب, سب لوگوں پر غالب اور حکمت والا ہے. اب اس آیت کا معنی اور مطلب کیا ہے, اس آیت کا معنی اور مطلب کیا ہے؟ پچھلے دنوں میں ہم اور آپ نے کیا پڑھا تھا کہ عورت کی عدت کتنی ہے, 4 مہینے 10 دن ہے. یہاں پر کہا جا رہا ہے کہ ایک سال تک عورت کیا ہے شوہر کے گھر میں رہے. اس سے پہلے ذکر کیا گیا تھا کہ اکثر مفسرین کی رائے یہ ہے کیا ہے, آیت نمبر 240 کی آیت, یہ منسوخ ہے 234 نمبر والی آیت سے. یعنی پہلے ایسا تھا کہ اگر کوئی آدمی وفات پا جائے تو وہ وصیت کر جائے اپنی بیوی کے حق میں کہ ایک سال تک اس کو میرے گھر میں رہنے دیا جائے اور اس کو نان و نفقہ دیا جائے, لیکن یہ آیت کیا ہے منسوخ ہو گئی دو اعتبار سے. ایک تو اب وصیت کا قانون ہی نہیں رہ گیا, کیونکہ جیسے شوہر کی وفات ہوگی عورت اس کے مال میں وارث ہو جائے گی, جیسے ہی شوہر کی وفات ہوئی عورت اس کے مال میں کیا ہے وارث ہو جائے گی, جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے سورہ نساء کی آیت نمبر 12 میں ذکر کیا ہے, وَلَكُمْ نِصْفُ مَا تَرَكَ أَزْوَاجُكُمْ إِن لَّمْ يَكُن لَّهُنَّ وَلَدٌ, اور آگے جا کر کے اللہ تعالیٰ نے کہا کہ عورتوں کے لیے ربع ہے, چوتھائی حصہ ہے اگر تمہاری کوئی اولاد نہ ہو, اور اگر اولاد ہو تو آٹھواں حصہ ہے. تو عورت چونکہ شوہر کے مال میں سے وارث ہو رہی ہے اس لیے اب اس کے لیے وصیت نہیں ہوگی, اور یہی صحیح بات ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا ان اللہ قد آتا کل ذی حق حقا فلا وصیت لوارث, اللہ نے ہر حق والے کو حق دے دیا, اب کسی بھی وارث کے لیے وصیت نہیں ہے. ہم پڑھ چکے ہیں سورہ بقرہ کے اندر قصاص والی آیت کے بعد میں کہ پہلے یہ بھی کہا گیا تھا کہ آدمی اپنے ماں باپ کے لیے کیا ہے اور قریبی لوگوں کے لیے وصیت کر دے, تو کیا اب ماں باپ کے لیے وصیت ہے؟ نہیں وصیت ہے. کیوں؟ کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ان کا حق متعین کر دیا ہے ان کی اولاد کے مال میں سے, اس لیے اب اولاد کو والدین کے لیے وصیت کرنے کی ضرورت نہیں ہے. یعنی کوئی آدمی یہ نہیں کہہ سکتا ہے کہ میری وفات کے بعد میرے فلاں بیٹے کو اتنا دے دینا, میری ماں کو اتنا دے دینا, میری بیوی کو اتنا دے دینا, یہ سب نہیں کر سکتا, کیونکہ شریعت نے ان کے حصے مقرر کر رکھے. کن کو کر سکتا ہے؟ جو اس کے مال میں وارث نہیں ہو رہے ہیں. اس لیے آپ کو یاد پڑا ہوگا کہ پچھلے ہفتے میں یا اس سے پہلے دنوں میں یہ بات بتائی گئی تھی کہ عبداللہ بن الزبیر رضی اللہ تعالی عنہما نے, عبداللہ بن الزبیر رضی اللہ تعالی عنہما نے عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ سے یہ کہا کہ جب وہ قرآن کو جمع کر رہے تھے کہ آپ اس آیت کو, یہی آیت 240 نمبر والی آیت کو آپ قرآن میں کیوں لکھ رہے ہیں جبکہ یہ آیت منسوخ ہو چکی, یہ آیت منسوخ ہو چکی ہے تو آپ اسے قرآن میں کیوں لکھ رہے ہیں؟ تو عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا ابن اخی لا اغیر شیئا منہ من مکانہ, میں کسی بھی چیز کو جہاں اللہ کے پیغمبر نے اس جگہ رکھ دیا ہے میں اس میں کوئی چینجنگ اور تبدیلی
میں نہیں کر سکتا ہوں. یہ بخاری کی روایت ہے 4530 کی. اور یہ بات معلوم ہونی چاہیے جو پہلے دنوں میں ذکر بھی کی جا چکی ہے کہ عبداللہ بن الزبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان صحابہ میں سے ہیں جن کو عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قرآن کو جمع کرنے کے لیے سلیکٹ کیا تھا. شروع میں بالکل شروع کے درس میں بات بیان کی گئی تھی کہ عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے چار لوگوں کو سلیکٹ کیا تھا قرآن کو جمع کرنے کے لیے. کتنے لوگوں؟ چار لوگوں کو. اس میں تین مہاجرین میں سے تھے, قریشی تھے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان سے تھے, مکہ کے تھے, اور ایک انصاری تھے. ایک انصاری اور تین مہاجر. جو انصاری تھے وہ کون تھے؟ زید ابن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اور یہی سپروائزر تھے, یہ اصل تھے. انہوں نے ہی ابو بکر صدیق کے زمانے میں بھی قرآن کو جمع کیا تھا. اور جو باقی تین لوگ تھے وہ ان میں عبداللہ بن الزبیر, سعید بن عاص اور عبد الرحمن بن حارث بن ہشام تھے. یہ تابعی, یہ صحابی نہیں. عبد الرحمن بن حارث بن ہشام یہ تابعی ہیں, اور باقی تین کیا ہے؟ صحابی ہیں. زید بن ثابت, عبداللہ بن الزبیر اور سعید بن العاص رضی اللہ عنہ اجمعین. ان چار لوگوں کو سلیکٹ کیا تھا. تو جب قرآن کو جمع کرنے لگ گئے تب عبداللہ بن الزبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ آپ قرآن کو, اس آیت کو کیوں لکھ رہے ہیں جبکہ آیت کیا ہے؟ منسوخ ہو گئی ہے. اور سنن ابو داؤد میں 2298 میں عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت اس آیت کے متعلق یہ ہے کہ یہ آیت منسوخ ہو گئی ہے آیت میراث سے. آیت میراث, آیت میراث کہاں ہے؟ ابھی ذکر کیا گیا سورہ نساء آیت نمبر 11-12, یہ سب آیت میراث ہے. اور پھر کہتے ہیں کہ یہ جو ایک سال والی بات ہے وصیت ختم ہو گئی, بیوی کے لیے وصیت نہیں ہے. آپ یہ وصیت کر سکتے ہیں اپنے بیٹے کو کہ دیکھو اپنی امی کا خیال کرنا, یہ ساری وصیت کر سکتے ہیں, کرنا چاہیے, لیکن یہ نہیں کہ میرے مال میں سے اتنا دے دینا اتنا دے دینا, یہ نہیں. مال کی وصیت نہیں کر سکتے کیونکہ مال اللہ تعالیٰ نے دے دیا ہے. اور سال والا جو معاملہ ایک سال کا, وہ وصیت نہیں رہ گئی کیونکہ اللہ تعالیٰ نے 4 مہینے 10 دن عورت کی عدت متعین کر دی ہے اگر وہ حمل کی حالت میں نہیں ہے. حمل کی حالت میں ہے تو وہ حمل اس کی عدت ہے. اب اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے کہا وللمطلقات متاع بالمعروف حقا علی المتقین, اور طلاق یافتہ عورتوں کے لیے, طلاق یافتہ عورتوں کے لیے, جن عورتوں کو طلاق دے دی گئی ہے, کچھ نہ کچھ سامان دستور کے مطابق انہیں دینا ہے. وللمطلقات, اور ان عورتوں کے لیے جن کو طلاق دے دی گئی ہے, متاع بالمعروف, کچھ نہ کچھ سامان دینا ہے دستور کے مطابق. حقا علی المتقین, یہ متقیوں پر حق ہے, ضروری. اس سے پہلے کی آیت, پچھلی بار ہم لوگوں نے کیا پڑھا کہ اگر عورت کو طلاق کب دی گئی ہو, کب طلاق دی گئی ہو, ایک صورت یہ ہے کہ نکاح ہوا ہے, نہ رخصتی ہوئی ہے نہ مہر طے ہوئی ہے, تو آپ کچھ دے دیجئے ان کو. کیا ہے؟ کچھ دے دیجئے. نکاح ہو گیا ہے, مہر طے ہو گئی ہے, لیکن رخصتی نہیں ہوئی ہے, تو ایسی صورتحال میں آپ کو کیا ہے؟ آدھا مہر تو دینا ہی دینا. لیکن یہاں پر عمومی گفتگو کی جا رہی ہے کہ کوئی عورت جس کے ساتھ آپ وقت بھی گزار چکے ہیں, نکاح ہو گیا, رخصتی ہو گئی, مہر بھی آپ نے دے دیا, سب کچھ دے دیا آپ نے, لیکن آپ طلاق دے رہے ہیں, ڈیورس دے رہے ہیں, ان کے متعلق کہا جا رہا وللمطلقات متاع بالمعروف حق علی المتقین, اور طلاق یافتہ عورتوں کو معروف طریقے سے کچھ نہ کچھ دے دینا ہے, یہ متقیوں پر حق ہے. تو جو غیر متقی وہ نہ دے, جو متقی نہ ہو بیوی کو نہ دے, طلاق نہیں, اس کے لیے بھی دینا ہے. لیکن چونکہ عام طور سے جن میں تقویٰ ہوتا ہے وہی عورتوں کا اس طرح کا خیال کر پاتے ہیں. یہ جو آیت ہے یہ بڑی اہم آیت ہے جس کو موجودہ زمانے میں بہت زیادہ ہائی لائٹ کرنے کی ضرورت ہے.
ताकि तलाक का जो इस्लामी रबता है वो मालूम हो सके कि किस कदर खैर खाही का जज्बा क्या है रखा गया है। आगे अल्लाह ताला ने कहा कदालिक युबय्यिनुल्लाहु लकुम आयातिही लअल्लकुम ताकिलून, इसी तरह अल्लाह तुम्हारे लिए अपनी आयात को खोल खोल करके बयान करता है ताकि तुम लोग समझो, ताकि तुम लोग समझो। यानी देखा आपने कि पिछले काफी आयात से हम निकाह तलाक खुला और इसी तरीके से दूसरे मसाइल जो आयली मसाइल है, घरेलू मसाइल है, फैमिली मैटर्स है, उस पर भी अल्लाह ताला ने किस कदर डीप अंदाज में गुफ्तगू की है। वहां से शुरू हुआ है हैज की हालत में औरत के पास जा सकते हैं नहीं जा सकते, सारी की सारी चीजें, तो सारी चीजें अल्लाह ने खोल खोल करके तुम्हारे लिए बयान की है ताकि तुम समझ सको। उसके बावजूद भी लोगों की सूरत हाल क्या है कि आज भी लोग इस मामलात को समझे हुए नहीं है। फैमिली मैटर्स जो शरीयत के मुताबिक है वो बिला शक व शुबहा शरीयत के दायरे में होकर के नहीं किया जाता है, न तलाक है, न निकाह, न खुला, हाँ नहीं, सारी की सारी चीजें सब अल्लाह ने ये बयान तो किया है लेकिन इस पर अमल नहीं। जैसे अभी यही आयत जो आखिर आयत है कि तलाक याफ्ता औरतों को कुछ देना है मारूफ तरीके से, कितने लोग देते हैं, देते हैं गाली गलौज देते हैं, देते हैं इंसल्ट देते हैं, देते हैं लेकिन क्या है गीबत चुगली, ये सारी की सारी चीजें देते हैं लेकिन कौन सी चीज देते हैं, ये चीजें देकर के रुख्सत करते हैं, ऐसी चीजें देकर रुख्सत करते हैं, बद्दुआ की तुम्हारा निकाह किसी से ना हो और पूरी कोशिश करते हैं कि किसी से निकाह ना, जिसको मैंने छोड़ दिया हो उससे कोई दूसरा निकाह कैसे, ये सारी की सारी चीजें, एक तरफ इस्लाम के अहकाम और दूसरी तरफ हमारा तर्ज अमल। अब यहां से तलाक वगैरह का, निकाह का, खुला का, ये सारा चैप्टर मुकम्मल तरीके से बंद हो गया। अब जिहाद वगैरह की गुफ्तगू आयत नंबर 243 से की जा रही, अलम तर इलल लदीना खरजू मिन दियारिहिम वहुम उलूफुन हज़र अल-मौत, और इंतहाई अजीम आयात है जो इंशाअल्लाह अल्लाह ने जिंदगी दी तो आइंदा हफ्ते से आपके सामने आएंगी बिइज़्निल्लाह। इतनी तफसील के बाद भी जाहिर है जो लोग मुस्तकिल आए हुए हैं उनसे गुफ्तगू करके ये अंदाजा लग चुका है कि वो किसी हद तक तलाक के मसाइल को समझ गए हैं, लेकिन बहुत सारे लोगों को ये मसाइल में दिलचस्पी नहीं है, तो आज भी उनकी सूरत हाल क्या है वैसी ही बनी हुई है। और जरूरी नहीं कि जिंदगी में हर मौका बार बार आए, हम कितनी ऐसी चीजें इसलिए छोड़ देते हैं कि बाद में इसको करेंगे, वो बाद कभी नहीं आता, वो बाद में क्या है कभी नहीं आता। जैसे मिसाल के तौर पर इसी को हमने छोड़ दिया कि चलो भाई किसी और शेख का सुन लेंगे, यूट्यूब पे मौजूद है सुन लेंगे, हो सकता है कि आप वफात पा जाए और आपकी जिंदगी में ये बात कभी भी ना आ सके। जाहिर है एक लंबा वक्त इसमें गुजरा है, आपने कितना सीखा ये तो मुझे नहीं मालूम, लेकिन वल्लाहिल अजीम इन आयात से अल्लाह ताला की तौफीक से मुझे अपनी जात में कई मसाइल सीखने का क्या है इत्तेफाक हुआ, या कई बातों में पुख्तगी हुई जिसमें शक और शुबा क्या है मौजूद था। और इल्म एक ऐसी चीज है कि अगर आप इसको छोड़ देते हैं तो ये जहन से क्या है खत्म हो जाता है, और खास तौर से इस वक्त की आदमी अपनी जिंदगी में शरीयत को नाफिज नहीं किए हुए, जैसे दुआएं, अब जो दुआ नहीं पढ़ते हैं तो उनको मस्जिद से निकलने की दुआ भी याद नहीं होगी। अब यकीन करें कि जो दुआ नहीं पढ़ते हैं ना उनको मस्जिद में दाखिल होने की, निकलने की, खाने से फारिग होने की, वॉशरूम जाने की, वॉशरूम से निकलने की, बीवी के पास जाने की, सुबह शाम की अस्कार, ये दुआ भी नहीं मालूम, तो बड़ी बड़ी दुआओं की बात छोड़ दीजिए कि सैयदुल इस्तिगफार क्या है और जो है इस्तिखारा की दुआ क्या है, इसकी दुआ क्या, छोड़ दीजिए। जो रूटीन में अगर हम उसको नहीं अंजाम देते हैं तो क्या है वो दुआएं भी आदमी को नहीं याद रहती। जैसे ऐसा तो नहीं कि मैं पूछूं कि किसको खाने के बाद की दुआ याद है, लेकिन हर आदमी अपने नफ्स के बारे में जानता है कि आप में से कितने ऐसे लोग होंगे जो तीन वक्त खाना खाते हैं, ये कम से कम बता रहा हूं, बाकी तो अल्लाह ही जानता है, क्योंकि आप, मैं बार बार जिक्र करता हूं कि बाकी चीजों को हम खाना नहीं समझते हैं, वो जो सुबह में नाश्ता करते हैं वो दोपहर और शाम, बाकी आप सैंडविच खाएं, समोसा खाएं, कुछ भी खाएं, उसको आप खाना दिमाग, उसके बाद आप दुआ भी नहीं पढ़ते, हालांकि वो भी क्या है, वो सब खाने की किस्म है, वो सब क्या है
सब खाना है, सब पे दुआ क्या है पढ़नी चाहिए, लेकिन कितने ऐसे लोग उसका एहतमाम नहीं कर पाते हैं। तो हमें चाहिए कि तमाम मौके को जो हमें मैसर हो रहे हैं उसको गनीमत समझें और उसमें ज्यादा से ज्यादा सीखने की कोशिश करें।